अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सऊदी अरब इस्लाम की सबसे पाक और सबसे अहम जगह है, यानी वो ज़मीन जहां अल्लाह का घर यानी काबा मौजूद है और जहां से इस्लाम की रोशनी फैली। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हम 1400 या 1500 साल पहले की दुनिया में झांकें तो ये इलाका कैसा लगता होगा? यहाँ के लोग कैसे रहते होंगे? असल में सवाल यहीं नहीं रुकता, बल्कि और भी बड़ा हो जाता है जब हम ये जानना चाहें कि हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पहले यहाँ के लोग किस पर यकीन रखते थे, वो किसको पूछते थे और उनका रहन सहन कैसा था। इन सारे सवालों के जवाब हमें तब मिलेंगे जब हम और भी पीछे जाएंगे, सिर्फ 1500 साल नहीं, बल्कि उस वक्त तक जब इस दुनिया में पहला इंसान भेजा गया था, यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम। दोस्तों, मुसलमानों के नजरिए से देखा जाए तो इस दुनिया में सबसे पहले जो इंसान आए उनका नाम था हजरत आदम अलैहिस्सलाम। वो सिर्फ पहले इंसान ही नहीं थे, बल्कि अल्लाह के एक पैगंबर भी थे, और ये वही हजरत आदम हैं जिन्हें यहूदी और ईसाई मजहब में एडम के नाम से जाना जाता है। इस्लामी किताबें साफ तौर पर बताती हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम एक पैगंबर थे, तो जाहिर सी बात है वो सिर्फ एक अल्लाह की ही इबादत किया करते थे। वो एक ही रब पर यकीन रखते थे और उसी के सामने सर झुकाते थे। सिर्फ यही नहीं, उनकी औलादें भी उसी एक अल्लाह को मानती थी। वो भी उसी एक खुदा की इबादत किया करती थी जिसने इंसान को पैदा किया और सब कुछ बनाया। बल्कि अगली कई सदियों तक आदम अलैहिस्सलाम की औलादें इसी तौहीद यानी एक अल्लाह की इबादत पर कायम रहीं। वो उसी सच्चे दीन को फॉलो करती रहीं जिसकी तालीम सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दी थी। मगर सैकड़ों साल गुजर जाने के बाद हालात में एक बड़ा बदलाव आया। ये तब हुआ जब पैगंबर हजरत नूह अलैहिस्सलाम का दौर आया। बिल्कुल हजरत आदम की तरह हजरत नूह अलैहिस्सलाम को भी इस्लाम में पैगंबर माना जाता है, और उन्हें यहूदी और ईसाई धर्म में भी काफी इज्जत और अहमियत दी जाती है। वो भी तौहीद का पैगाम लेकर आए थे और लोगों को सिर्फ एक अल्लाह की तरफ बुलाते थे। याद रहे कि ये वही मशहूर पैगंबर हैं जिनके दौर में अल्लाह की तरफ से अजाब के तौर पर एक खतरनाक तूफान आया था जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। और उस तूफान से अपने चंद सच्चे मानने वालों को बचाने के लिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर एक कश्ती तैयार की थी। वही कश्ती जिसमें ईमान वाले सवार हुए और बाकी पूरी कौम पानी में डुबा दी गई। इसी तूफान और कश्ती वाले वाक़े को लेकर दुनिया भर में, खासकर पश्चिमी मुल्कों में, बहुत सारी फिल्में और सीरियल्स बनाए जाते हैं। मगर हकीकत वही है जो अल्लाह ने बताई और जो कुरान में मौजूद है। मुद्दे की बात यह है कि इस्लामी नज़रिया अगर देखा जाए तो तारीख में पहली बार गैर खुदा की इबादत यानी एक से ज़्यादा खुदाओं को मानने का सबूत हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में ही मिलता है। यानी लोग उस दौर में अल्लाह को छोड़कर कुछ और चीज़ों को पूजने लगे थे, और यही वो मोड़ था जहां शिर्क की शुरुआत इंसानी इतिहास में दर्ज हुई। इस बात का जिक्र सिर्फ कुरान शरीफ में ही नहीं है, बल्कि कई हदीसों और दीनी किताबों में इसको साफ साफ और तफसील से बयान किया गया है। मामला कुछ यूं बयान किया जाता है कि उस दौर में कुछ ऐसे लोग हुआ करते थे जो बहुत ही नेक, सच्चे और अल्लाह वाले थे। वो लोग अपनी जिंदगी में हमेशा हक की बात करते थे और लोगों को भलाई की तरफ बुलाते थे। लेकिन जब उनका इंतकाल हो गया तो जो लोग उनके पीछे रह गए वो बहुत ज्यादा उदास रहने लगे। वो उन्हें याद करके परेशान हो जाते और उनकी याद में रोने लगते। उनके दिल में उन नेक लोगों की इतनी मोहब्बत थी
کہ وہ انہیں کبھی بھول ہی نہیں پائے۔ ایسے ہی حالات میں شیطان نے ان لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالنے شروع کر دیے۔ اس نے انہیں مشورہ دیا کہ کیوں نہ تم ان نیک لوگوں کی یاد میں ان کے اسٹیچو بنا لو۔ شیطان نے کہا کہ اس سے تم انہیں یاد رکھ پاؤ گے اور اگلی نسلوں کو بھی بتا سکو گے کہ یہ کیسے اچھے لوگ تھے۔ لوگوں کو یہ بات ٹھیک لگی اور انہوں نے ان نیک لوگوں کے اسٹیچو بنا لیے۔ شروعات میں یہ صرف یادگار کے طور پر رکھے گئے تھے، کوئی انہیں پوچھتا نہیں تھا، صرف دیکھتا تھا اور یاد کرتا تھا۔ مگر وقت گزرتا گیا اور ان لوگوں نے ان اسٹیچوز کو ہی پوجنا شروع کر دیا۔ اب اگر خاص طور سے بات کی جائے عرب ورلڈ کی اور اس میں بھی فوکس کیا جائے اس خاص علاقے پر جہاں مکہ مدینہ اور طائف جیسے شہر موجود ہیں، یا جہاں آج سعودی عربیہ نام کا ملک بسا ہوا ہے، تو اس پورے علاقے کو سمجھنے کے لیے ہمیں ایک بہت ہی اہم شخصیت پر نظر ڈالنی ہوگی، اور وہ ہیں پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ یہ وہی حضرت ابراہیم ہیں جنہیں یہودی اور عیسائی دھرم کے لوگ ابراہم کے نام سے جانتے اور مانتے ہیں۔ ان کا نام آپ ہمیشہ اچھے سے یاد رکھیں، کیونکہ چاہے اسلام ہو، یہودیت ہو یا عیسائیت، ان تینوں ہی مذہب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، اور دی بھی کیوں نہ جائے، کیونکہ ان تینوں مذہبوں کی جو اصلی اور پرانی جڑیں ہیں وہ سیدھا جا کر انہی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملتی ہیں۔ مسلمانوں کے لیے بھی، یہودیوں اور عیسائیوں کے لیے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک بہت بڑی اور مقدس شخصیت ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے نام کو ہر دور میں عزت کے ساتھ لیا جاتا رہا ہے۔ اتہاس گواہی دیتا ہے کہ ان تینوں ہی مذہبوں میں جتنے بھی نبیوں کا سلسلہ بعد میں جاری رہا، وہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہی اولاد میں سے تھے۔ اب رہی بات کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دور بالکل ایگزیکٹلی کون سا تھا، تو اس کو لے کر آج تک بھی کوئی خاص اور صاف کلیئرٹی موجود نہیں ہے، مگر تینوں ہی مذہبوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جڑی جو تفصیلات ملتی ہیں، یعنی اسلام، یہودیت اور عیسائیت، ان تینوں کے اندر ان سے ریلیٹڈ جو بھی معلومات موجود ہیں انہیں ایک جگہ جمع کر کے اور ساتھ ہی پرانی تہذیبوں کے نقشے اور باقی ریسرچ کو ملا کر ماڈرن دور کے بہت سے ہسٹورینز اور آرکیولوجسٹ نے ایک اندازہ لگانے کی کوشش کی ہے۔ اس ریسرچ اور اندازے کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ شاید حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دور قریب 2000 سے لے کر 1700 BC کے بیچ رہا ہوگا۔ یعنی اگر پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا جائے تو حضرت ابراہیم ان سے تقریباً 1700 سے 2000 سال پہلے کے دور میں رہے ہوں گے، اور اگر آج کے دور کے حساب سے گنا جائے تو یہ وقت تقریباً 700 سے 4000 سال پہلے کا بنتا ہے۔ اب غور کرنے والی بات یہ ہے کہ جب پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جنم ہوا تو وہ آج کے دور کے عراق کے ایک علاقے میں پیدا ہوئے تھے۔ اس وقت نہ صرف ان کی اپنی قوم بلکہ آس پاس کے زیادہ تر لوگ بھوتوں کی پوجا کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ ان کے اپنے گھر میں رہنے والا ان کا چاچا جس کا نام آج بتایا گیا ہے وہ بھی بھوتوں کی عبادت کیا کرتا تھا۔ اور صرف عبادت ہی نہیں بلکہ تاریخی بیانات سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ آدمی آج خود بھوت بناتا تھا اور لوگوں میں بیچتا بھی تھا۔ دوسری طرف پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہت ہی کم عمر سے ہی بھوتوں کی پوجا اور شرک کے سسٹم کو خود کرنا پسند کرنا شروع کر دیا تھا۔ انہوں نے کھل کر اس بات کا اعلان کیا کہ صرف ایک اللہ ہی سچا معبود ہے اور ان بے جان مورتیوں کی کوئی حیثیت نہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ نہ صرف ان کی پوری قوم ان سے چڑھنے لگی بلکہ ان کا اپنا ہی گھر یعنی ان کا انکل آج جس نے ان کو پالا تھا وہ بھی انہیں دھمکانے لگا۔ اس نے صاف کہا کہ اگر تم نے ہمارے بھوتوں کے خلاف بولنا بند نہیں کیا تو میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا یا تمہیں نقصان پہنچاؤں گا۔
ایک مشہور واقعہ جو اس پورے منظر کو بیان کرتا ہے وہ قرآن شریف میں بھی درج ہے اور بہت سی دینی کتابوں میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے کہ جب ایک بار حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے تمام لوگ ایک تیوہار یا فیسٹیول کی وجہ سے گاؤں یا شہر سے باہر گئے ہوئے تھے تو اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی عبادت گاہ کے اندر داخل ہوئے۔ جہاں یہ لوگ اپنے بنائے ہوئے بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے وہاں جا کر انہوں نے ان کے سارے بت ایک ایک کر کے توڑ ڈالے، مگر ایک بت کو انہوں نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا اور وہ تھا سب سے بڑا بت۔ پھر جب وہ تمام لوگ اپنے فیسٹیول سے لوٹ کر واپس آئے اور انہوں نے اپنی عبادت گاہ کے اندر یہ پورا منظر دیکھا تو وہ غصے سے آگ ببولا ہو گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ سارے بت ٹوٹے پڑے ہیں، صرف ایک بڑا بت بچا ہوا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک کلہاڑی ٹنگی ہوئی ہے۔ فوراً وہ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے اور غصے میں کہنے لگے کہ ہمیں پورا یقین ہے کہ یہ کام تم ہی نے کیا ہوگا، جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑی ہی حکمت اور سادگی کے ساتھ اس بچے ہوئے بڑے بت کی طرف اشارہ کیا اور کہا، ممکن ہے یہ سب اسی نے کیا ہوگا، اگر یہ بول سکتا ہے تو اسی سے پوچھ لو، ہو سکتا ہے یہ تم کو خود بتا دے کہ یہ سب کس نے کیا ہے۔ یہ جواب سن کر پوری قوم حیران ہونے کے ساتھ ساتھ غصے سے بھر گئی، اور پھر دھیرے دھیرے حالات ایسے ہو گئے کہ بت پرستی کے اسی خلافت کی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس دور کے بادشاہ کے محل تک پہنچایا گیا۔ وہ بادشاہ جو خود کو خدا کہلوانے کی کوشش کرتا تھا اور اپنی طاقت میں گھمنڈ کرتا تھا۔ محل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اس بادشاہ کے بیچ ایک لمبی بحث ہوئی، جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی توحید کو ثابت کیا اور اس جھوٹے بادشاہ کی سوچ کو پوری طرح جھکا دیا۔ لیکن جب بادشاہ کے پاس کوئی جواب نہیں بچا تو اس نے غصے میں آ کر حضرت ابراہیم کو زندہ آگ میں پھینک دینے کا حکم دے دیا، مگر جیسا کہ ہم جانتے ہیں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو اللہ کے حکم سے وہ آگ ٹھنڈی ہو گئی تھی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سلامت بچ نکلے تھے۔ یہ خلا کرشمہ تھا جسے پوری قوم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن پھر بھی زیادہ تر لوگ ماننے کو تیار نہیں ہوئے۔ وقت کے ساتھ ان کی قوم نہ صرف ان کی باتوں کو نظر انداز کرتی رہی بلکہ ان کے دشمن بنتی چلی گئی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھ لیا کہ اب یہ قوم بالکل بھی حق کو قبول نہیں کر رہی تو انہوں نے وہاں سے ہجرت کرنے کا فیصلہ کیا، یعنی انہوں نے اپنا وطن عراق چھوڑ دیا اور اللہ کے حکم سے سیریا کی طرف روانہ ہو گئے۔ سیریا پہنچنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں کچھ وقت ٹھہرے اور پھر آگے چل کر فلسطین بھی پہنچے۔ انہوں نے وہیں کو اپنی دعوت کا سینٹر بنا لیا، یعنی وہیں پر بس گئے اور لوگوں کو توحید کی طرف بلانا شروع کیا۔ ایک بار حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی حضرت سارہ کے ساتھ مصر کے علاقے میں پہنچے تو وہاں کے بادشاہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو بیوی تھی مطلب کہ سارہ، ان کی خدمت کے لیے ایک عورت کہ جس کا نام ہاجرہ تھا ان کو پیش کیا۔ یہ وہ وقت تھا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارہ کو ابھی تک کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی۔ دونوں کو اولاد کی بہت تمنا تھی اور اسی خواہش کی وجہ سے حضرت سارہ نے خود اپنے دل سے یہ فیصلہ کیا۔ انہوں نے اپنی خادمہ حضرت ہاجرہ کا نکاح حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کروا دیا اور اسی طرح اللہ کے کرم سے بڑھاپے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر ان کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ اس کے بعد پھر اللہ کے حکم پر ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کو ایک ویران اور چٹیل ریگستانی میدان میں چھوڑ دیا، اور یہی وہ مقدس جگہ تھی جہاں بعد میں مکہ شہر آباد ہوا۔ یاد رہے کہ اس دور میں جہاں آج مکہ موجود ہے وہاں پر اس وقت کچھ بھی نہیں ہوا کرتا تھا، نہ کوئی پانی تھا، نہ کوئی انسان، نہ کوئی درخت، نہ کوئی چھاؤں۔ وہ ایک گرم چٹیل اور بالکل ویران ریگستانی علاقہ تھا۔ اسی جگہ جب ننھے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیاس محسوس ہوئی تو ان کی ماں پریشان ہو گئی۔ انہوں نے پانی کی تلاش شروع کی اور بے چینی میں پاسی کی صفا
और मरवा की पहाड़ियों के बीच इधर से उधर दौड़ना शुरू कर दिया। वो दौड़ती रही, ऊपर नीचे चढ़ती रही, हर तरफ नजरें दौड़ाईं कि कहीं से पानी मिल जाए, मगर कुछ नजर नहीं आया। तो इसी बीच करिश्माई तौर पर जमीन से एक पानी का चश्मा फूट पड़ा। यही वो चश्मा था जिसे आज हम जमजम के नाम से जानते हैं, और ये वही पाक और मुकद्दस पानी है जो हजारों साल बाद आज भी उसी जगह से निकल रहा है जहां एक माँ ने अपने बेटे की प्यास बुझाने के लिए अल्लाह से फरियाद की थी। कुछ वक्त के बाद इस इलाके से एक कबीला गुजरा जिसका नाम था बनु जुहम। जब इस कबीले ने वहां जमजम का चश्मा देखा तो वो लोग हैरान भी हुए और बहुत खुश भी, क्योंकि एक वीरान रेगिस्तान में पानी का मौजूद होना किसी करिश्मे से कम नहीं था। उन्होंने हजरत हाजरा से वहीं रुकने की इजाज़त मांगी और हजरत हाजरा ने भी इस कबीले को वहां ठहरने की इजाज़त दे दी। यहीं से फिर एक नई शुरुआत हुई। लोग वहां बसने लगे और आबादी बढ़ती चली गई। धीरे धीरे यही जगह एक बस्ती की सूरत में बदल गई और वक्त के साथ यही बस्ती एक शहर बन गई जिसे दुनिया आज मक्का के नाम से जानती है। फिर एक वक्त ऐसा आया जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से हुक्म मिला कि मेरे घर की तामीर की जाए। इस हुक्म को पूरी फरमाबरदारी के साथ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कबूल किया और अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ इस नेक काम की शुरुआत की। उन्होंने मिलकर उस मुकद्दस जमीन पर अल्लाह का घर तामीर किया, जहां लोग आकर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें। जिस मकान को उन्होंने अल्लाह के हुक्म से बनाया उसी को आज पूरी दुनिया काबा के नाम से जानती है, और यही काबा आज सऊदी अरब के मशहूर शहर मक्का में मौजूद है। और अब जब हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का दौर था तो उस वक्त जाहिर है कि तमाम लोग सिर्फ एक ही अल्लाह की इबादत किया करते थे। वो वही चीज़ें मानते थे जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिखाई थी, वही अकीदा, वही तौहीद और वही सीधा रास्ता। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने भी अपने वालिद के इस मिशन को आगे बढ़ाया, लोगों को तौहीद की तालीम दी और उन्हें भलाई की तरफ बुलाते रहे। बाद के वक्त में भी जितने भी अलग अलग कबीले या अलग अलग लोग मक्का में आकर बसते गए, वो सब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की तबलीग और उनके असर से उसी मजहब को फॉलो करते गए जो उनके वालिद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का था। ये सिलसिला कुछ साल या कुछ दशक नहीं बल्कि अगली कई सदियों तक चलता रहा। लोग तौहीद पर कायम रहे और सिर्फ एक ही अल्लाह की इबादत करते रहे, वही चीज़ें मानते रहे जो पैगंबर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिखाई थी और जिन पर उनके बेटे पैगंबर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने भी अमल करवाया था। मगर क्योंकि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद अरबों के बीच में एक लंबे वक्त तक कोई भी नबी तबलीग के लिए नहीं आया, तो इससे ये हुआ कि अब धीरे धीरे इन लोगों में बदलाव आने शुरू हुए। और असली टर्निंग पॉइंट उस वक्त आया कि जब बनु आयात और बनु खुजा जैसे कुछ कबीलों ने मक्का के इलाके पर हमले करने शुरू कर दिए। तो इन लगातार होने वाले हमलों की वजह से अब पैगंबर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलादों को आखिरकार अपने बाप दादा का ये शहर यानी मक्का छोड़कर जाना पड़ा। लेकिन जाते जाते इन लोगों ने बरकत हासिल करने के लिए, या यूं कहें कि काबे से बेहद मोहब्बत की वजह से वहां से एक पत्थर अपने साथ ले लिया। शुरू में तो ये सिर्फ बरकत के तौर पर लिया गया था या फिर मोहब्बत की निशानी के तौर पर, लेकिन वक्त बीतता गया और फिर लोगों ने उसी पत्थर को अपना खुदा मान लिया और उसकी पूजा करने लगे। और इसी तरह हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में, या आसान लफ्जों में कहें तो अरब के लोगों में बुत परस्ती की शुरुआत हुई। लेकिन दोस्तों, ये याद रखना जरूरी है कि ये तो बस एक आम तब्दीली थी।
اصل میں اگر ہم اس بات پر غور کریں کہ مکہ جیسے شہر میں کس طرح پورے اہتمام کے ساتھ بت پرستی شروع ہوئی اور کس طرح وہاں کے لوگ پوری طرح سے بتوں کی پوجا میں لگ گئے، تو تاریخ دانوں یا اتہاس کاروں کے مطابق یہ سب دوسری سے تیسری صدی کے بیچ کے دور میں ہوا تھا، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کے قریب 250 سال بعد، اور حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے قریب 250 سال پہلے مکہ شہر پر بنی خجا قبیلے کا کنٹرول پوری طرح ہو چکا تھا۔ وہ لوگ مکہ میں حکومت کیا کرتے تھے اور اسی قبیلے کا ایک بڑا سردار تھا جس کا نام تھا عمر بن لوہے۔ عمر بن لوہے صرف ایک قبیلے کا نیتا ہی نہیں تھا بلکہ کعبے کا ذمہ دار بھی وہی تھا، یعنی کعبے کی دیکھ بھال اور سارے انتظام اسی کے ذمے تھے۔ اسی وجہ سے عرب کے لوگ اسے بہت اونچا درجہ دیتے تھے، لوگ اس کی باتوں کو اہم مانتے تھے اور جو وہ کہتا اسے مان بھی لیتے تھے۔ یہ شخص ایک بار کسی کام سے گریٹر سیریا کے علاقے میں گیا، یعنی آج کے دور کا وہ حصہ جہاں سیریا اور فلسطین وغیرہ موجود ہیں۔ یہاں اس کی ملاقات ایک قوم سے ہوئی، یا یوں کہیں ایک ایسے قبیلے سے جو بتوں کی پوجا کر رہا تھا۔ عمر بن لوہے نے ان سے پوچھا، یہ کون ہے اور تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا، یہ ہمارے خدا ہیں، ہم انہی سے پانی کھانا اور باقی ضرورتیں مانگتے ہیں، اور ہمیں جو چاہیے ہوتا ہے یہ ہمیں عطا کرتے ہیں۔ یہ سب دیکھ کر عمر بن لوہے بہت زیادہ متاثر ہوا اور اس نے ان لوگوں سے کہا کہ کیا تم ان میں سے ایک بت مجھے دے سکتے ہو؟ تو ان لوگوں نے تمام بتوں میں سے ایک بڑا سا بت جس کا نام تھا ہبل عمر کو دے دیا۔ ہبل ایک بڑا اور انسانی شکل جیسا دکھنے والا بت تھا۔ عمر بن لوہے اسے لے کر مکہ واپس آیا اور اسے جا کر کعبے کی چھت پر رکھ دیا، جو اس وقت مکہ کی سب سے اہم اور مقدس جگہ مانی جاتی تھی۔ اتہاس کے ثبوت بتاتے ہیں کہ اس ہبل نام کے بت کا ایک ہاتھ ٹوٹا ہوا تھا، جس کی جگہ مکہ کے لوگوں نے بعد میں سونے کا ہاتھ لگوا دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ وقت بیتنے کے ساتھ ساتھ جب مکہ میں اور بھی کئی بت لائے گئے اور الگ الگ ناموں سے ان کی پوجا شروع ہوئی، تب بھی مکہ والوں کے لیے سب سے اہم اور سب سے بڑا بت وہی ہبل ہی تھا۔ ہبل کے علاوہ اسلام سے پہلے 3-4 اور بت بھی تھے جو پورے عرب میں بہت مشہور تھے، جیسے طائف میں لات، وادی نخلا میں العزا، اور اس کے علاوہ منات وغیرہ۔ تو اب حالات ایسے ہو گئے تھے کہ صرف مکہ ہی نہیں بلکہ پورے حجاز کے علاقے میں، مطلب جہاں آج مکہ، مدینہ، طائف اور ان کے آس پاس کے شہر آتے ہیں، ان سبھی جگہوں پر بت پرستی پھیل چکی تھی۔ لوگ طرح طرح کے بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے، ہر بت کی شکل الگ ہوتی تھی اور نام بھی الگ الگ ہوا کرتے تھے۔ عمر بن لوہے جس کے بارے میں ہم نے پہلے بات کی تھی، وہ سیریا سے اور بھی 5 بت لے کر آیا تھا۔ ان بتوں کے نام تھے یاس ودسوا اور نصر وغیرہ۔ یہ وہی بت تھے جن کی کبھی حضرت نوح علیہ السلام کی قوم عبادت کیا کرتی تھی۔ ان بتوں کی شکلیں بھی بالکل الگ الگ تھیں، کوئی مرد جیسا دکھتا تھا، کوئی عورت جیسا، کوئی شیر جیسا، اور کچھ تو ایسے تھے جو کئی شکلوں کا ملا جلا روپ لگتے تھے۔ بلکہ یہ بت صرف الگ الگ شکلوں والے ہی نہیں تھے، بلکہ لوگوں کے لیے یہ الگ الگ چیزوں کے خدا بھی مانے جاتے تھے۔ کوئی محبت کا خدا تھا، کوئی دولت کا، کوئی طاقت کا، اور کوئی کسی اور چیز کا۔
जब अमर बिन लुहाय इन बुतों को सीरिया से मक्का ला रहा था तो रास्ते में उसने जद्दा के पास एक जगह पर इन्हें जमीन में दफना दिया। फिर मक्का लौटकर लोगों से कहा कि उसके साथ एक जिन है और उसी जिन ने उसे बताया है उन ताकतवर बुतों के ठिकाने के बारे में जिनकी पूजा कभी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम किया करती थी। ये बात कहने के बाद वो अपने लोगों को साथ लेकर उसी जगह पहुंचा और जमीन खोदकर वो बुत निकाल लिए। वहां मौजूद लोग ये देखकर हैरान रह गए। उसने उन बुतों को लाकर मक्का की सबसे खास जगह यानी काबा के अंदर रख दिया। अब हुबल के साथ साथ इन बुतों की भी इबादत शुरू हो गई। काबा नाम की ये खास इमारत क्योंकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वक्त से ही हमेशा अरब के लोगों के लिए बहुत पवित्र और बहुत मुकद्दस मानी जाती रही है। इसीलिए लोग दूर दूर से सफर करके यहाँ आते थे और इसका तवाफ करते थे, हज अदा करते थे। अब जब अलग अलग इलाकों से अलग अलग कबीले के लोग हज करने के इरादे से मक्का आते तो वो यहाँ रखे हुए इन बुतों को देखते या मक्का के लोगों को खास अंदाज में इन बुतों की इबादत करते हुए पाते तो अक्सर हैरान रह जाते और कई बार इनसे मुतासिर भी हो जाते थे। इसी वजह से जब ये लोग वापस अपने इलाकों की तरफ लौटने का इरादा करते तो मक्का में मौजूद बुतों में से किसी एक की हूबहू नकल बनवाकर अपने साथ ले जाया करते। अब मक्का के लोगों के बीच बुत बनाने का चलन भी काफी बढ़ गया था, बल्कि उस दौर में मक्का वालों ने कुछ ऐसे बुत भी बनाए जो आगे चलकर पूरे अरब में बहुत मशहूर हो गए। यानी अब ये सिलसिला सिर्फ मक्का या उसके आसपास तक ही सीमित नहीं रहा बल्कि पूरे अरब में फैलने लगा था। अब तो हालात ये हो गए थे कि अरब के हर शहर, हर इलाके और हर कबीले तक अलग अलग तरह के बुत पहुंच चुके थे। अरब के लोग इन बुतों का तवाफ भी करते थे, ठीक वैसे ही जैसे काबे का किया जाता था। वो इन बुतों को सजदा करते, इनकी इबादत करते और उनसे अपनी बड़ी बड़ी दुआएं और फरियादें मांगते थे। इनके सामने कुर्बानियां दी जाती थी, नजराने पेश किए जाते थे, यहाँ तक कि उनके व्यापार, खेती और जानवरों से जो कमाई होती उसका एक बड़ा हिस्सा अपने अपने बुतों के लिए अलग अलग रखा जाता था। और ये सब कुछ यूं ही 3-4 सदियों तक चलता रहा जब तक इस्लाम का नूर ना आया। खुद इस्लामी किताबों से भी ये बात मिलती है कि जब आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दौर आया तो उस वक्त भी काबा और उसके आसपास के इलाके में तकरीबन 380 बुत रखे हुए थे। लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं 630 ईवी का साल इतिहास में वो आखिरी वक्त था जब मक्का और उसके आसपास के इलाकों में बुत देखे गए थे, क्योंकि इसी साल मुसलमानों ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहनुमाई में मक्का को फतह कर लिया था और फिर मक्का हमेशा के लिए मुसलमानों का मुकद्दस शहर बन गया। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की हमारी ये वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर कीजिए। मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला एक नई वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज।